وہ हमें काम करवाएं, पैसे तो पकड़ाई जाए बस। इसमें उसमें भी तो नंबरिंग है, इसमें भी नंबरिंग है। ठीक क्या है। ख्याल है? वो चलिए। नासिर भाई से रब्ता किया था? आए आए थे हुए हैं सर जी आज माशाल्लाह, तो। कल भी आए थे। माशा कल। आप नजर करम नहीं डालते शेमत राम। माशाल्लाह नासिर भाई कल भी आए कहते हुए हैं। थे, जब आपने कहा था ना कि नासिर भाई का, उसी टाइम आ गए थे माशाल्लाह। ये तो फिर हमारा नासिर भाई से माशाल्लाह वाबस्तगी है। जी जी, मौजूद है। मैंने आज ना नासिर भाई को मैसेज करना था तो वो किसी और को कर दिया, वो भी नासिर थे। तो अच्छा जी। मतलब तकरीबन 23 हदीसें रहती हैं, दूसरा बाब रिजात वाले सुनाने में। बारकल्लाह फिक। ठीक 1100 होगी। और 89 88 हैं। ठीक होगी। उसके 78। बाद उसके बाद फिर जी। इब्ने माजा। इब्ने अच्छा माजा बस इसका ये बाबे निकाह ही था सिर्फ हमारा। देख लें, मुझे नहीं, नहीं पता। ये एक ही तो नहीं था, बाबू तलाक तक नहीं है पता। हाँ उसमें और ये और भी हैं इसमें। जी और भी हैं। अच्छा। अगर तो नहीं भी है सही मतलब फिर भी हम यही पढ़ लेंगे, अभी मैंने ये प्रिंट करवा लिए सारे। मैं मैंने भी अच्छा पूरी कराई। ठीक है, कोई बात नहीं, पहले ये पढ़ लेंगे। जी। तो इब्ने माजा वैसे उसका मतलब जैसे कहते हैं ना एक एक मरूर जिसको आप कहते हैं। हम्म, अच्छा हम पढ़ रहे थे तशबीह की अकसाम। जी उसमें हमने पढ़ी थी कि अगर वजह शिबा मुफरद हो जी। तो उसे तशबीह मुफरत के। मुफरद कहते हैं। और जी। अगर उसमें वजह शिबा कई चीजों से अखज हो तो उसे क्या कहते हैं? तशबीह मुरक्कब। मुरक्कब। तशबीह मुफरद की हमने तीन वो किस्में पढ़ी थी। जी। मुफस्सल, मुजमल शती मुजमल। चल मुअक्कद। हम्म, मुरसल मुअक्कद मुफस्सल मुजमल। मुजमल। जी। तो बलीग के अंदर दोनों चीजें हज़फ होती है। पांचवी ठीक बलीग है। थी जी। हाँ। वजह शिबा मज़कूर होने और हज़फ होने के एतबार से दो दो जी हो जाती अदा थी। ठीक है। अदा तो वजह शिबा। वजह शिबा अगर मज़कूर हो तो मुफस्सल, जी। माजूफ हो तो मुजमल। मुजमल जी। अदाद तशबीह मज़कूर हो तो, तो मुरसल। और अगर ना हो तो तो मुअक्कद। मुअक्कद। तो जी। इसी तरह तशबीह जो जो वजह शिबा अगर मुरक्कब हो तो फिर उसकी दो किस्में बनेगी, तशबीह जी। तमसील और जी। तशबीह ज़िमनी। तशबीह तमसील। अच्छा। और तशबीह ज़िम्नी। तशबीह तमसील में तशबीह। हमने पढ़ा था कि वजह शिबा कई चीज़ों से अखज़ होती है। ठीक है। जी। वजह शिबा क्या होती है? कई चीज़ों से कई अखज़ चीजों होती से है, अदब से। या कई चीज़ होती हैं जिनके साथ कई मतलब, खासियात मिलते हाँ बनती है। जिनके साथ मतलब शायर जो है उसको मतलब है कि मुशब्बा को जोड़ रहा होता है, जी यानी जी। मुशब्बा भी के साथ। लेकिन उसमें भी यही है कि वो मारूफ के मुताबिक जो है ना तशबीह नहीं होती। लेकिन बहरहाल उसमें मुशब्बा मुशब्बा भी तो होते हैं। सही। जी ये जो जी। है ना ज़िमनी, इसमें तो वो सूरत भी नहीं होती लफ्ज़ों के अंदर मुशब्बा मुशब्बा भी अदात तशबीह होने की। जो ज़िमनी है इसके अंदर अदात तशबीह नहीं होगा, हज़फ होगा वजूबन। एक बात। दूसरी बात इसके अंदर ये है, जो तशबीह तमसील है ना उसके अंदर जी। अदात तशबीह मौजूद होंगे। ठीक है। मुशब्बा जी। मौजूद होगा, मुशब्बा भी मौजूद होगा। सिर्फ मसला कहाँ होगा? वजह तशबीह में। वजह शिबा में। सही है कि अब जी। यहाँ पर मतलब वजह शिबा एक नहीं है, कई होंगी। जी। जी। ठीक है। जबकि जी। इसके अंदर ज़िमनी के अंदर क्या होगा? अदात तशबीह नहीं होंगे। अदर तशबीह मतलब वजूबी तौर पे और हज़फ होंगे। जी और हज़फ होंगे। मुशब्बा और मुशब्बा भी की मारूफ सूरत नहीं होगी। ठीक है। सही। मारूफ सूरत नहीं होगी। जिस तरह हम पढ़ते हैं अंत नजमुन फी रिफ़ातिन अंत कशम्सी फी ज़िया, ये वाली जी। सूरत नहीं होगी। बल्कि आपको खुद ही सही। कलाम की फसाद से समझना होगा कि शायर ने यहाँ कैसे बड़ी ही दकीक और बलागत से जो है किस चीज़ को किस चीज़ में किस चीज़ का तशबीह दे दी है। ठीक है। सही।
हाँ ये आ गया। पहले आप इसका कायदा पढ़ लें, क्या फरमाते हैं ये। التشبيه الضمني تشبيه لا يوضع فيه المشبه والمشبه به في صورة من صور التشبيه المعروفة. تشبيه ضمنی، ترجمہ کریں اس کا سلسلہ طائرہ۔ جی تشبیہ ضمنی تشبیہ ایسی تشبیہ ہے لا یوضع فیہ المشبہ جس میں نہیں وضع کیا جاتا موجود ہوتا مشبہ والمشبہ بھی اور مشبہ بھی فی صورت اس ایسی صورت میں من صور تشبیہ المعروفہ جو کہ معروف تشبیہ کی صورتیں ہیں ان میں سے۔ ایسی تشبیہ جس میں مشبہ اور مشبہ بھی تشبیہ کی معروف مشہور صورتوں میں سے کسی صورت میں نہیں ہوتی، ٹھیک ہے جی یعنی کہ اس کے اندر سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کو اس طرح پراپر تشبیہ کی قسم نہیں ملے گی جس میں جناب ایک مشبہ ہوتا ہے پھر مشبہ بھی، پھر آپ اس میں وجہ شبہ تلاش کر کے پھر آپ اس کو جناب بڑے آسانی سے سمجھ لیتے ہیں، اس طرح نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ بل جی یلمحانی فی الترکیب، بلکہ ترکیب میں آپ نے خود ہی اسے ڈھونڈنا ہے، خود ہی اسے محسوس کرنا ہے۔ وہذا النوع یؤتی به، اس قسم کو اس لیے لایا جاتا ہے لیفیدہ تاکہ یہ فائدہ دے ان الحکم الذی اسند الی المشبہ، جو حکم مشبہ کی طرف منسوب کیا گیا نا وہ ممکن اس کی طرف منسوب ہونا کیا ہے، ممکن ہو۔ ممکن ہے۔ ممکن ہے، صحیح، بس اتنی یہاں بات ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ چیز ہے تشبیہ ضمنی، ایسی تشبیہ جس میں معروف صورت کے مطابق مشبہ مشبہ بھی موجود ہے نہیں ہوتے، کلام میں مذکور ہوتے ہیں لیکن آپ خود ہی آپ نے اس کو اپنی سمجھداری سے اس کو نکالنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایسا اس لیے جی ہوتا ہے، اس کے اندر ایک بلاغت کا فائدہ ہوتا ہے کہ اس مخاطب کو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ جو حکم مشبہ کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے نا یہ منسوب کرنا کیا ہے، ممکن ہے، جی ٹھیک ہے۔ جی اچھا، تو میں نے شروع میں یہ گزارش کی تھی اس کے اندر اصول یہ کہ ادات و تشبیہ کیا ہوتے ہیں، حذف ہوتے ہیں، جی صحیح۔ جی دوسری بات اس میں یہ ہوتی ہے کہ یہ جو مشبہ اور مشبہ بھی ہوتے ہیں نا ان کا آپس جی میں مبتدا خبر والا تعلق ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، مبتدا خبر والا تعلق ہوتا ہے۔ یہ بھی بعض اہل علم نے، ہاں، آپس میں ان کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی تعلق ہوتا ہے۔ رائٹ جی اچھا، تو یہ آپ کو یعنی یاد یہ ہو جائے تین گا ایک باتیں دفعہ دو ہوگی دفعہ، سر جی۔ جی ایک یہ کہ ادات تشبیہ محذوف ہوتے ہیں، نمبر دو یہ کہ مشبہ اور مشبہ بھی کا آپس میں مبتدا خبر والا تعلق ہوتا ہے، اور نمبر تین یہ کہ اس میں جو وجہ شبہ ہے وہ آپ کو خود ڈھونڈنی ہے اور ممکن ہے ڈھونڈنی اس میں سے۔ ایک آپ چوتھی نے بھی کہنا ہوئی ہے ہے۔ کہ اس کے اندر معروف صورتوں میں مشبہ مشبہ بھی موجود نہیں ہوگا، جی ٹھیک ہے، ہاں جی، موصول مشبہ اور مشبہ بھی کی معروف صورت نہیں ہوگی، ٹھیک ہو گیا۔ معروف کیا صورت نہیں مطلب ہوگی، یہ، اس کا بالکل۔ مطلب یہ ہوگا نا لیفید ان الحکم الذی اسند، کہ جس حکم کی طرف نسبت کی گئی ہے اس سے فائدہ لینے کے لیے وہ مشبہ کی طرف ممکن اس کو مشبہ کی طرف ثابت کرنا ممکن ہو، ٹھیک ہے۔ یفیدہ ثابت کرنا۔ ہم۔ تشبیہ تمثیل میں یہ ہوتا ہے کہ صورت کی صورت کے ساتھ تشبیہ ہوتی ہے نا، اور تشبیہ ضمنی میں یہ ہوتا ہے کہ ذات تشبیہ نہیں ہوتے، صحیح، ہاں جی بالکل۔ اور آپ نے جملے کو جملے کے ساتھ تشبیہ دینی ہے اور جملے میں ہی آپ نے مشبہ مشبہ بھی ڈھونڈنا ہے۔ چوتھا پوائنٹ وہ جملے کو جملے سے تشبیہ۔ باقی جب آپ اس کی مطلب پڑھیں گے نا مثال پھر ہم اس کو جی مزید اس کو دیکھتے ہیں، تو باقی یہ بھی لکھا ہے کہ اس کے اندر ان کا آپس میں تعلق بھی ہوتا ہے ابتدا خبر مبتدا والا۔ اچھا، تو ٹھیک ہے۔ یہ
اس کو ایک دو دفعہ یاد کر لیں. تشبیہ لا یوضع فیہ المشبہ. والمشبه به في صورة من صور التشبيه معروفة. جی یاد ہوگی؟ جی شیخ محترم. جی محترم. سنائیے. تشبیہ ضمنی تشبیہ لا یوزع فیہ المشبہ والمشبہ به فی صورت من صور التشبیہ المعروفات بل یلمحان فی الترکیب. ماشاء اللہ. جی محترم. التشبيه لا يوضع فيه المشبه والمشبه به في صورة من صور التشبيه المعروفة بل يمحان في التركيب وهذا النوع يؤتى به أن الحكم الذي أسند إلى التشبيه ممكن. التشبيه الضمني تشبيه لا يوضع فيه المشبه والمشبه به في صورة من صور التشبيه المعروفة بل يلمحان في التركيب. بس اتنی جاتی ہے سب. تشبيه. ماشاء اللہ. جی اب ذرا اس کے اشعار دیکھتے ہیں. قال ابو تمام، یہ شاعر کا نام ہے. لا تنکری عطل الکریم من الغنا، تو انکار نہ کر عطل الکریمی، سخی آدمی کا محروم ہونا. کیا ہونا؟ محروم من ہونا. الغنا، محروم. محروم جی اگر عطل کوئی عطل ایسی محروم. چیز محروم. محروم جی مالداری سے سخی آدمی کی محرومی پر اس کی نکیر نہ کر، اس کو تانے نہ دے. فالسیل حرب للمکان العالی، بس جو سیلاب ہوتا ہے یہ اونچی جگہ کا دشمن ہوتا ہے. اونچی جگہ کا کیا ہوتا ہے؟ دشمن. دشمن ہوتا ہے. دوبارہ، لا تنکری، نہ تو انکار کر، عطل الکریمی، شریف، صحیح معزز جی آدمی کے خالی ہونے پر. اس کا کس سے خالی ہونا؟ غنا سے. من الغنا، غنا سے یعنی مالداری سے. سخی آدمی کا غنا سے خالی ہونا
इस पर तू उसकी नकीर ना कर। फसैलु, फस सैलाब, हरबुन ये क्या है? दुश्मन है, दुश्मन है। क्या है? दिल दुश्मन है मकान आली। ऊंचे मकान पर। बुलंद मकान। अच्छा, कद यशीबुल फता, कभी कभी नौजवान बूढ़ा हो जाता है। वलैसा अजीबन, हालांकि ये अजीब बात नहीं। अन युरन नौरु फिल क़ज़ीब रतीबी, कि देखा जाता है फूल खुश्क टहनी में। नूरू। जैसे खुश्क टहनी में फूल दिखाई देता है ना, सही है, सफेदी ये दिखाई कैसी दी तमसील, जाती है। ये ठीक कैसी है, तमसील है सर जी? नौजवान बूढ़ा हो जाता है तो वो फिर खुश्क टहनी में फूल से कैसे उसकी तशबीह दी? कहते हैं कि ये कोई बुढ़ापा ताज्जुब खुश की बात नहीं। फूलों। तरोताजा टहनी में कोई कोई जो है ना, हाँ, हाँ जी, खुश पानी में वो देखा गया है, समझ आती है। ये जो है ना अन्नूर, इसका माना आप लोगों से देख लें, जी जी जी। मतलब ये जाले देख लें लोगों से। अन्नूर, القضيب الرطيب। अच्छा, पहले इसका तर्जमा सुन लें। कभी कभी नौजवान भी बूढ़ा हो जाता है और ये कोई अजीब बात नहीं। युरा, ये कि देखा जाता है। अन्नूरु, सही है, फूल या कली। फिल खजीब रतीबी, तरोताजा टहनी में। शेख मतलब अन्नूर का मतलब तो यहाँ पे तो लिखा हुआ है रोशनी, अन्नूर। नहीं, अन्नूर नहीं है, अन्नौर है जबर के नून पे साथ। जबर है। अच्छा अच्छा। तो अन मोहतरम, आपने पहले खुश्क टहनी कहा है, अब आपने तरोताजा कह दिया। हाँ, देख लें, मैंने वाकई खुश ऐसे ही कहा है। होगा, तरोताजा टहनी पे सूखा हुआ फूल होगा इसका मतलब। हम्म, हाँ, ये तर्जमा तो इससे यही समझ आ रहा है जो तशबीह हमने नहीं, कहा। समझ तो यही आ रहा है ना हाँ कि जी, हाँ जी, ऐसे जवान बंदा कि बूढ़ा हो जाता है। तरो यानी अब पहला मिसरा तो ऐसा लग रहा है सर जी कि अब्दुल मन्नान भाई को ही टॉन्ट किया है किसी ने। क्यों? आपको ऐसे भूलने लग जाता है तो सर जी कहते हैं ना आप बुजुर्ग हो गए हैं, तो ऐसा लगता है किसी ने मिसरे में लिख के भेज दिया। नहीं नहीं सही है। नहीं नहीं, मैं अगर कहते हो तो मैं वापस लेता हूँ। नहीं, मैं इसे अपने मोहतरम नहीं अल्फाज नहीं बादाम वापस खाने को लेता हूँ। सर जी, बोलता है, ये ऐसे ही हलवा करते हैं, आप बादाम, वापिस ना लें, काजू आप पिस्ता। बिल्कुल ना वापिस लें, ये ऐसे ही करते हैं। कहते हैं मुझे भूल गया, मुझे भूल। अच्छा हाँ जी, अच्छा। आप वापिस ना लें, आप बिल्कुल सही कहते हैं। मतलब से मोहतरम ये हमारी आप ही कह रही हैं कि ये नासिर भाई की बादाम आवाज है ये, चले बादाम वालेकुम जरा ठीक है। खाया करें। अस्सलाम। अच्छा अच्छा, नासिर भाई, शेख मोहतरम अन्नूर का मतलब यहाँ पे कली सफेद फूल लिखा हुआ है, अन्नूर। हाँ, कलियां सफेद होती हैं तो नौजवान के बाल जो है सफेद हो गए हैं। सफेद हो गया, अच्छा सफेद कली कभी कभी हरी भरी शर्ट में भी होती है, ऐसे होगा। क्या समझ आई माशाल्लाह। अब? क्या समझ आई अब? जिस तरह अब कली सफेद होती है, वो इस उसके तरह। बाल सफेद बेचारे के हो गए तो उससे उसने उसको ऐसे कहा। हम्म, ये मतलब बंदा जवान हो हाँ, तो बाल सफेद हो जाए। जी। यानी जवानी में बुढ़ापा आ सकता है जिस तरह के। शेख हरी मोहतरम, भरी और शर्ट मैं पे सफेद वही की। ढूंढ रही थी मेरी बुक में ना, इसके नीचे लिखा हुआ था, अन्नौर के नीचे लिखा हुआ था सफेद फूल। सफेद फूल, सही। कहते हैं कि ये कि देखा जाए सफेद फूल किस में? फिल कजीब रतीबी, तरोताजा, तरोताजा, शर्ट में। हाँ, टहनी में, यानी जिस जी। तरह उसमें सफेद फूल देखा जा सकता है, इसी तरह यहाँ इसके सर के अंदर सफेद बाल भी नजर देखे जा आ सकते हैं। जाते हैं जी। ठीक है, तो तशबीह मिन जी कुल्लिल वजूह तो नहीं होती ना, बाज़ चीज़ों में तशबीह होती है। इंसान पर इतने नहीं। परेशानियाँ आती हैं या मसाइब आते जी हैं, ठीक है, कि मतलब है कि उसके सर के बाल सफ़ेद हो जाते हैं। सही सर है। जी, ये जो फूल होते हैं ना उनमें भी चाहे लाल रंग के भी हों, जब वो थोड़े मुरझाने पे आते हैं तो उनका रंग बिल्कुल फेंट हो जाता है, तो वो सफेदी माइल ही हो जाते हैं। सफ़ेदी माइल हो जाते हैं।
یہ مکمل تشبیہ آپ سمجھ آ گئی کہ جی پھول بھی جب مرجھانے پر آئیں تو وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ سفید. سفیدی مائل ہو یعنی جاتی تر و ہے، جی تازگی سفید ہو کا جاتی تقاضا تو یہ ہے کہ وہ اور کھلیں، ہے۔ جی تر و تازہ تہنی کا تقاضا تو یہ ہے کہ وہ اور کھلیں. لیکن جی جب مطلب ہے کہ کوئی مطلب مرجھا جاتے ہیں تو تر و جی تازہ ٹہنی میں ہوتے ہوئے ٹھیک ہے کچھ ایسے انہیں حالات پہنچتے ہیں، کچھ گرم ہوائیں انہیں پہنچتی ہیں جو ان جی کی اس سرسبزی اور رالی کو کیا کرتی ہیں؟ ختم کر دیتی ہیں. اسی جی طرح ہے تو نوجوان لیکن کچھ ایسی جو ہے ٹھنڈی گرم ہوائیں اس کو پہنچتی ہیں، کچھ مصائب ایسے پہنچتے ہیں جس کی وجہ سے جوانی میں ہی بال اس کے کیا ہو جاتے ہیں؟ سفید ہو جاتے سفید ہو جاتے ہیں جی ہیں. ہمارے ساتھ ایک ساتھی پڑھتے رہے تو وہ ہمیں پچھلے دنوں میں نے ملے ہیں، تو تقریباً ان کے بال جو ہے نا وہ سفید ہو چکے تھے، تقریباً سفید ہو چکے. عمر اتنی نہیں ہے لیکن بال سفید ہو چکے. اب تو یہ اب یہ مطلب اکثر ہو رہے ہیں سر جی۔ یہ مطلب یہ صرف اس وجہ سے نہیں ہے کہ ٹینشن ہو، مطلب آج کل ویسے ہی سب مطلب کے بال ہو رہے ہیں، سب کے نا وائٹ ہو رہے ہیں، کامن نہیں ہے۔ اچھا میں نا بعض چیزیں جو ہے نا ویسی رہ جاتی، اگر وہ وقت پہ رہ جائے نا تو وہ ویسی رہ جاتی. وہ پہلے نا میں آپ کو بتاتا ہوں، کچھ چیزیں اگر مطلب رہ گئی نا، اب یہ جو چیز میں ڈسکس کرنے والا ہوں یہ رہ گئی تو یہ رہ گئی ہے، ٹھیک ہے. جی وہ بعض طلبا پڑھتے تھے ضاد، ٹھیک ہے، پچھلے سیمسٹر میں نے بڑی دفعہ سوچا میں ان کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے، جی تو وہ چلے گئے لیکن میں نے بتایا نہیں، وہ ذہن سے ہی نکل جاتا کہ ضاد غلط ہے واد صحیح ہے، ٹھیک ہے. جی یہ میں نے پوچھنا تھا کہ یہ جب آپ انگلش کے لفظ بولتے ہیں اور اس میں یہ کاپی اور فالو جب ہم پڑھتے تھے نا مطلب یہ انگلش، تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے ٹیچر نے نا میری ایک دفعہ غلطی نکالی تھی. ہم ٹائپنگ سیکھتے تھے نا تو میں کہتا تھا ٹاپنگ، تو وہ کہتے تھے اچھا یہ کیا ہے؟ صحیح ہے. یہ کاپی کیا ہوتی ہے؟ کاپی. یہ فالو کیا ہوتا ہے؟ فالو. یہ صحیح ہے یا مطلب یہ جی واقعی غلطی ہے؟ ایسے ہی ہے سر جی سر یہ ٹھیک ہے، غلطی دیکھیے تو ہے۔ فالو مطلب کہہ یہ رہے ہیں نا فالو کہہ رہے ہیں، دونوں اسلوب ہمارے یہاں چلتے ہیں. فالو نہیں ہے نا اس کا، جو جس طرح سے جو بولا جاتا ہے وہ فالو بولا جاتا ہے، یہ فالو فالو بھی محترم کہتے کاپی ہیں لوگ کہتے ہیں. وہ ہم نا اپنی کہتے کی تو مطلب بات بتا رہے ہیں کہ وہ ٹوکتے تھے کیسے نہیں کہتے، صحیح طرح سے بولو، یہی تو سر جی بتا رہے ہیں۔ آپ لوگ زیادہ بہتر جانتے ہیں، یعنی یہ 10-12 سال پرانی بات ہے. صحیح ہے. تو وہ جی مجھے نا یعنی اس پہ ڈانٹتے تھے. تو کیا یہ صحیح تلفظ ہے یا غلط ہے؟ یہ نہیں سر آپ جی یہ بتائیں. صحیح ٹائپنگ جو بات ہے ہے۔ نا وہ ٹھیک تھا، فالو ٹاپنگ جو ہے نا وہ ٹائپنگ ٹائپنگ کے چلتا تو لیے نہیں. تھوڑی بالکل بولنے علیحدہ کی بات علیحدہ کر رہے لفظ ہیں۔ ہے۔ اچھا اس میں وہ ٹھیک تو ہے، غلط یہ صحیح جو غلطی نہیں کر رہا. یہ جو کاپی ہے یہ کاپی ہے یا کاپی ہے؟ کیا خیال؟ یہ مطلب نہ دونوں لفظ کاپی ہے بولے نہ تھے، کاپی ہے کاپی کی سر جی، طرح یہ تھوڑا بیچ سا. میں ہے، کاپی جی جی. کو کی طرح کاپی ہے۔ اچھا کاپی اس کو کہیں گے. جی جی اچھا تو یہ جو فالو ہے اور یہ کامن یہ ہے، بھی یہ اسی طرح کامن ہے یا کامن ہے؟ جی کامن، یہ بھی ایسی ہے کامن، کو کی آواز ہے اس کی، یہ نہ کا نہ کو۔ یہ جو ہے اچھا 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 ٹھیک. تو یہ جی بعض لوگ نا انگلش بول کے پتہ نہیں ہم پہ روب ڈالتے ہیں کہ ہمیں بڑی انگلش ایسے ہی آتی ہے ہے. سر جی کیا یہ مطلب جو کہ پہلے آپ دیکھ نے بولا کچھ نا محترم قسم کاپی، یہ صحیح انگلش ایکسنٹ ہے. کون سی والی؟ یہ واو جو والی؟ آپ بول رہے ہیں فالو کاپی، یہ صحیح والا انگریزوں والا لہجہ ہے. اچھا بھائی جان، اور ایک انگلینڈ کا ایک امریکہ کا، ہمارے جو چلتا ہے وہ اس کی بات کر رہے ہیں سر جی، وہ بتائیں نا آپ۔ اور اچھا یہ اچھا پسند کیا جاتا ہے پاکستان میں، جو تھوڑا سا مطلب جسے کہتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں نا پسند ٹیڑھا نہیں، بول جاتا پسند وہ کرتا ہے جس کو صحیح بات کا پتا ہوتا ہے، جس کو نہیں پتا ہوتا وہ تو بس پھر شروع ہو جاتا ہے۔ چلو ٹھیک ہے. تو یہ مطلب میرے ذہن میں نا یہ تھا، میں نے اس لیے پوچھ لیا آپ لوگوں سے، یعنی یہ ٹھیک جی ہے. ٹھیک ہے جی بارہ. جی اچھا اس کے بعد آگے کیا ہے؟ میں شیخ یہون محترم یسول. جی سب روب جاڑنے کے لیے نہیں بولتے، کسی کو اس لفظ کو اردو میں بھول جاتا ہے اس لیے وہ انگلش میں بول دیتے ہیں، کیونکہ ہمارے عام ہوتی ہے وہ والے لفظ، ہم عام بولتے ہیں اچھا نا انگلش میں۔ صحیح. تو سب کو تھوڑی کہہ رہے ہیں۔ نہیں نہیں میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ مطلب ہے کہ بعض لوگ کچھ بولتے ہیں لوگ نا، تو جی کچھ لوگ، سارے نہیں. تو میرے ذہن میں تھا کہ شاید وہ واقعی میری غلطی تھی. تو اب میں سنتا ہوں تو جو چیز مطلب پہلے بتائی جائے کہ یہ غلط ہے، اگر دوبارہ آئے تو ہو سکتا ہے وہ واقعی صحیح ہو یا غلط ہو. اس لیے میرے ذہن میں تھا ایک، کوئی اتنی عام بات نہیں تھی ویسے،
बरसबील तज़किरा, मतलब इसको जिक्र कर दी। अच्छा, मैं यहुन यसहुलिल हवानु अलैहि, जो जलील हो जाए, सही, जो जिल्लत जी, कबूल कर ले, जो क्या कर ले, जिल्लत कबूल कर ले, उस पर जिल्लत आसान हो जाती है, उस पर जिल्लत क्या हो जाती है। आसान हो जाती है। मा लिजुरहिम बिमय्यतिन इलामु, मा लिजुरहिन बिमय्यतिन इलामु, मैयत को जख्म लगाने में तकलीफ नहीं होती, मैयत को, मुर्दा आदमी को जख्म जख्म लगाने देने में से कोई तकलीफ नहीं होती। नहीं होती। अच्छा, तो देखिए इसमें जो इंसान जिल्लत को कबूल कर लेता है, उसको तशबीह दे रहे हैं किसके साथ है, मुर्दे के साथ। ये जख्म लगाने के साथ। हाँ, कि जिस तरह मुर्दे को जो कुछ मर्जी कहा जाए, ठीक है, उसको कुछ नहीं होता, जी, इसी तरह जो इंसान जिल्लत को कबूल कर ले, ठीक है, तो तो उसका भी फिर तो ज़मीर मर जाता है ना सर जी, वो उसका मुर्दे भी के जमीर, साथ ही मिला होता है। बिल्कुल, बारकल्लाह फीक। कॉमन चीज क्या है, यही। जमीन मर जाना, जी, इसका हकीकत में मर जाता है, उसका भी जी, मतलब है कि उसका बुरी भी सोहबत हकीकत के में साथ। मरता है। ये उसका जिस्मानी है, वो मानवी है। हाँ, ये जिस्मानी है, वो मानवी। तो जी। ये शेर जो है ना, आज सारा सबक तो माशाल्लाह से 17 नहीं हमें समझाया, क्या ख्याल। सर जी आप समझा रहे हैं, मैं तो साथ साथ बस माशाल्लाह हमें उर्दू दुख में किया दे हुआ रही है, हूँ। वो वैसे फसीह और चले, बलीग है पहले अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। अच्छा, तो ये दो शेर हो गए। अब पहला शेर जो था, उसने अपनी बीवी को डांटा है, सही है, कि तू मतलब मेरे ऊपर जो है वो ताने कसती रहती है, मुझे डांटती रहती है, मैं शरीफ आदमी हूँ, मैं बड़ा सखी आदमी हूँ, ठीक है, तो जी, क्या हुआ कि मेरे पास जो पैसे थे वो खत्म हो गए, समझेगी। ये जो जी, मियाँ बीवी होते हैं ना, इनमें जो पैसों का ताल्लुक होता है ना, ये बहुत जरूरी होता है बहुत ठीक है खतरनाक होता है सर जी। जी। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि खुशगवार जिंदगी का उसूल है कि आप सही जी, से पैसे कमाएं, ठीक है बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। हाँ, अपने मतलब है कि हुकूक आप सही अदा करें, जी, सही, अगर आपके पास सही पैसा होगा, आप मतलब घर वालों को आप फारिगुल बार रखेंगे, तो सब क्या आपकी इज्जत होगी। जी, और ये बात कोई इतनी सही मतलब मसला भी नहीं, इस्लाम ने वाक़अतन मर्द को मुकल्लफ ठहराया है, जी, सही। तो जी, बिल्कुल। मामलात इसीलिए बिगड़ते हैं, ठीक है, ये एक जी, फितरती अमर है कि मर्द जो है ना, वो अपने घर वालों पर खर्च करने में बड़े बहुत इस हवाले से उनमें कमी होती है। जी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतरीन मैं हूँ, और तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतरीन, और मैं सबसे ज्यादा जी, अपने घर वालों के लिए बेहतरीन, ठीक है। तो जी, ला तुनकिरी आतल अल करीम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सास थी ना, तो उन्होंने शिकायत की कि ये जो अबू सुफियान है ना, ये मुझे पैसे नहीं देते, तो क्या मैं इनकी जेब से निकाल सकती हूँ। तो जी, आपने फरमाया हाँ, मारूफ तरीके के मुताबिक निकाल लें आप, सही है। सही। और ये बड़ी मतलब है अहम और बड़ी अच्छी चीज़ है, बाज़ ख़वातीन में बड़ा सलीका होता है, वो कोई चीज़, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि हमारी जो मतलब मशरकी ख़वातीन हैं, जो हमारी ख़ानदानी जो एक रिवायात हैं, उसमें बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ होती हैं, मर्द अपनी जगह पे कुर्बानियाँ देता है, औरत अपनी जगह पे कुर्बानियाँ देती है, यानी एक पूरी कुर्बानी की तारीख होती है। ये कुंबे कबीले जो माशरे ये बनते हैं, इसमें कोई शक नहीं, दोनों का बहुत बेहतरीन किरदार होता है, बेहतरीन किरदार होता जी, बिल्कुल। है। यानी अगर मर्द कमा कर लाता है, तो आगे औरत का सलीका शुमार होना जरूरी है, सलीका शुमार, कि वो उसको जी, कैसे मैनेज करती है, उसको कैसे जो है अपनी, अब जाहिर है घर में अगर 5-5 7-7 बच्चे हैं, ठीक है, तो अब जी, मतलब है कि मर्द की कमाई वो मुनासिब है, तो अब जाहिर है कि खुराक भी है, ठीक है, रिश्तेदारों के साथ लेन देन भी है, खुशी गमी भी जी, है, ठीक है, फिर बिल्कुल बच्चों ऐसे, का बिल्कुल। मुस्तकबिल भी है, मतलब कितनी जी, चीजें वो कैसे मतलब हैरानगी होती है कि इतने बड़े कुंबे को हमारे वालिदैन कैसे जो है वो चला कर लेकर आए, क्या ख्याल है जी। जी, बिल्कुल ऐसी है सब। खासकर इस महंगाई के दौर में, सही है, और मतलब जी, 10-10 लोग, सही, 8-8 लोग, सही है, फिर मतलब है कि उनको खिलाना पिलाना, फिर उनकी शादियां, सही है, तीसरी नस्ल आ चुकी है, तो जी, यकीनन
مطلب ہے کہ یہ سمجھ آتی ہے کہ والدین کی بڑی قربانی. بالکل بعض صحیح. خواتین بلکہ اکثر مطلب اپنے خاوند کے والے سے بہت زیادہ، مال کے والے سے بہت زیادہ وہ مطلب فکر مند ہوتی ہیں. صحیح ہے کہ میرا گھر والا وہ کما کے لا رہا ہے تو مطلب مجھے فکر کرنی چاہیے، ضائع نہ کروں، صحیح جگہ لگا. میں نے شاید آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، ایک خاتون تھی تو گھر والے نے نا مکان بنوانا شروع کیا تو اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے، لینٹر ڈالا تو پیسے ختم ہو گئے. تو بیوی نے نا 10 لاکھ روپیہ یا 8 لاکھ روپیہ یا 7 یہ رقم ان کو دے دی. تو وہ بڑے حیران ہوئے، کہنے لگے کہ یہ پیسے آپ نے کہاں سے لیے. پہلے سوچا کہ شاید اپنے بہن بھائیوں میں سے کسی سے ادھار لیا ہوں. تو اس نے کہا نہیں، یہ آپ کے جیب کے اندر جو زائد ہوتے تھے نا، میں اس میں سے تھوڑے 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 رکھتی جاتی تھی. صحیح ہے، یہ کافی صحیح. عرصے سے میں نے رکھے ہیں. مجھے آج آپ کو ضرورت پڑی ہے تو مطلب ہے کہ میں نے یہ عزت کر. تو مطلب یہ ہے کہ دونوں کی بڑی ہی قربانی ہوتی ہے، بڑی قربانی. جی بالکل. تو یہ کہتا ہے کہ ہاں مال سے محرومی اس پر تو جو ہے نا مجھ پہ نکیر نہ کر. جو پہاڑ ہوتا ہے نا، جو سیلاب ہوتا ہے وہ اونچی جگہوں کا دشمن ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو یہ تشبیہ دے رہا ہے، سخی آدمی کو تشبیہ دے رہا ہے کس کے ساتھ؟ پہاڑ اونچی کی جگہ جو سے. اوپر جو چوٹی نہیں ہوتی. جی صحیح ہے، جی. اس کے ساتھ دے رہا ہے نا. ویسے اس کا کیسے دشمن ہوتا ہے؟ وہاں تک تو سیلاب بیچارہ پہنچے گا تو اسے کوئی نقصان دے گا. مطلب یہ کہ سیلاب جو ہے نا بلند جگہ پر چڑھنے کی کوشش تو کرتا ہے نا. صحیح ہے، بلند جگہ پر. صحیح. جی تو یہ یہ شاید ایسے انہوں نے ہوگا سر جی، یہ اونچے علاقوں سے آتا ہے نا سیلاب، اونچائی والی سائڈوں سے پہاڑوں کی طرف سے آتا ہے تو پھر آتے ہوئے وہ سارا کچھ بہا کے لے جاتا ہے. تو بہرحال اس میں وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ میں اگر غصہ کر گیا نا، ٹھیک ہے، جس تو طرح مسئلہ ہو سیلاب جائے غصہ کر گیا، ٹھیک ہے، گا. کہ وہ بلند جگہ کو پھر اس کی جب اس کی جو ہے موجیں تیز ہوتی ہیں تو وہ کراس کر جاتا ہے. ٹھیک ہے، جی تو اسی طرح اگر مطلب میں بھی اس پر آ گیا تو پھر میرے لیے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. کیا خیال ہے؟ جی آگے انہوں نے ایسی. مزید وضاحت کی بھی ہے. بہرحال یہ اس میں نا معروف صورت نہیں ہے اس کی. قد ينحو الكاتب والشاعر منحا من البلاغت. میں تو کہتا ہوں کہ اس کو آپ کے ذمہ ڈال دیتے ہیں، یہ سارا اس کو پڑھ کے جو یہ تینوں آپ چیزیں. نے پہلے ہمارے ذمہ ڈالا تھا سر جی وہ سب نے کر لیا. نہیں پہلے کیا ڈالو؟ وہ مثالیں تھیں کر قرآن کی. دیا ہے، میں نے بھیجا تھا آپ کو شیخ محترم، آپ نے ایک ایک دوبارہ آیت دی بھیج تھی سب کو. دوبارہ وہ بھیج دیں. ٹھیک ہے، میں جی چیک میں نے کر ابھی لوں گا. بھیجی تھی، اگلے دن ہی بھیجی تھی. میں سر جی چیک میں کر نے لوں بھی گا. گروپ میں بھیجا تھا، وہ بھی ابھی چیک کرنے والا. آپ مجھے نا وہاں وہ کیا کریں، مینشن کیا کریں. پرسنل میں بھی میں نے میں نے مینشن اس کر کے لیے بھیجا. نہیں بھیجا شیخ محترم کہ آپ مصروف تھے نا، آپ نے ان کا بھی دیکھے چیک نہیں کیا. اب ہم اکٹھا بھیج دیں گے. ٹھیک ہوگا. اور یہ جو تاؤس والا جو کال تھا وہ موالی والا یہ دوبارہ بھیج دیجیے. ٹھیک ہے شیخ محترم. اب یہ ہم نے پڑھ کے آنی ہے کل. اس کو کل پڑھیں گے نا سر جی، یہ ہاں اس اکیلے کو نہیں کل پڑھنے والی، اس کے اعراب جو ہے نا وہ بہت مشکل ہے. قد ين اچھا ينحو